Hello everybody. My name is Zabiul Abulagan and I am from Samarkand State Medical University, Uzbekistan. चंद दिन पहले हमने देखा कि हमारे कुछ दोस्तों ने इस तरह से समरकंद स्टेट मेडिकल यूनिवर्सिटी को पोर्ट्रेट किया कि यहाँ पर जो डिफरेंट सिटीज़न स्टूडेंट्स डिफरेंट कंट्रीज से आए हुए स्टूडेंट्स जो यहाँ पर पढ़ रहे हैं उनके अंदर शायद कोई रेसिज्म बहुत ज़्यादा है और वो अपनी नेशनैलिटी को लेकर के किसी को शायद वो कम दर्जे का समझते हैं और किसी को बहुत सुपीरियर समझते हैं। तो मैं इस वीडियो में उस गलत फहमी को दूर करना चाहता हूं कि उज़्बेकिस्तान बीइंग ए कंट्री ये बिल्कुल इसके अंदर बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेंस है, ये बहुत वेलकमिंग लोग हैं और वो इंटरनेशनल लोगों को फॉरेनर्स को बहुत प्यार करते हैं, उनको बहुत रिस्पेक्ट देते हैं और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इनके यहाँ किसी की नेशनैलिटी को लेकर के, किसी के मज़हब को लेकर के, किसी के रंग को लेकर के, किसी की नस्ल को लेकर के किसी के साथ कुछ ऐसा एटीट्यूड या रवैया इख्तियार किया जाए है कि भाई चूँकि ये काला है और मैं गोरा हूँ और मैं गोरा हूँ और ये काला है और मैं उज़्बेकिस्तान से हूँ, ये पाकिस्तान से है और मैं पाकिस्तान से हूँ, ये इंडिया से है, कि यहाँ पर कुछ ऐसा हो। मैं समझता हूँ जिस किसी ने भी ऐसी एक फजूल किस्म की और स्टूपिड किस्म की बात की है शायद वो कभी उज़्बेकिस्तान आया नहीं है। उज़्बेकिस्तान में आकर के आपको अंदाज़ा होगा कि इस मुल्क के अंदर अगर एक तरफ आपको मस्जिद नज़र आती है तो उससे चंद गज़ के फासले पर आपको चर्च नज़र आता है और ये एक ऐसा कंट्री है उज़्बेकिस्तान के जिसमें अभी तक यहूदी आबादी भी मौजूद है। यहाँ पे इस्लाम है, यहूदियत है, यहाँ पे ईसाईयत है, यहाँ हर तरह के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन आप ये देखिए कि आज तक कभी यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ कि भाई यहाँ पर किसी एक मज़हब के मानने वाले ने किसी दूसरे को क्रिटिसाइज़ किया हो या किसी दूसरे से कोई इस तरह से कोई ऑब्जेक्शन किया हो किसी के ऊपर, बिल्कुल भी नहीं, नेवर एवर। यहाँ जिन दिनों में यहाँ क्रिसमस होता है पूरा मुल्क ऐसे सजा हुआ होता है कि हम हैरान रह जाते हैं, लगता है कि पूरा मुल्क ही शायद क्रिश्चियन है। लेकिन जब ईद के दिनों में यहाँ पे जिस तरह से ईद की खुशियों को मनाया जाता है लगता है पूरा मुल्क ही मुसलमान है। तो जिस तरह से जश्न नौरोज़ यहाँ पर मनाया जाता है जो 100% पारसियों का एक देखा जाए तो त्यौहार है, लेकिन तब भी नौरोज़ की यहाँ पर 5 छुट्टियाँ होती हैं। यानी मार्च के महीने में जब नौरोज़ का जश्न आता है तो 5 छुट्टियाँ होती हैं। इन लोगों को इससे कोई सरोकार नहीं है किसका क्या मज़हब है, ये ह्यूमैनिटी पे, इंसानियत पर यकीन रखते हैं और ये यहाँ पे इस कल्चर को, इस बिहेव को बिल्कुल बर्दाश्त ही नहीं करते कि यहाँ पे कोई इंटरनेशनल हो या कोई लोकल हो। वो सिर्फ इस वजह से किसी से प्यार करे कि ये फ़लाँ मुल्क से है या इस वजह से किसी से नफ़रत करे कि ये फ़लाँ मुल्क से है। तो ये बहुत ही मैं समझता हूँ कि जिस किसी ने भी इस तरह की कोई एक एनवायरनमेंट क्रिएट करने की कोशिश की है, कि मिसअंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश की है, हो सकता है कि वो कभी उज़्बेकिस्तान में आया ही ना हो, उसको पता ही ना हो कि यहाँ पे कल्चर होता किस तरह से है। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। इस दफ़ा अरसल एजुकेशनल सर्विसेज ने जो होली का एक फेस्टिवल यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किया था वो हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर मौजूद है, आप वो देखिए। उसमें पाकिस्तानी बच्चे, उसमें इंडियन स्टूडेंट्स, बांग्लादेश के स्टूडेंट, अफ़गानिस्तान के स्टूडेंट्स ऐसे उसको एंजॉय कर रहे हैं कि जैसे ये उन्हीं का त्यौहार है। हर स्टूडेंट उसको उस तरह से पार्टिसिपेट कर रहा है कि जैसे ये उसका अपना त्यौहार हो, ये उसका अपना फेस्टिवल हो, ये उसका अपना जो रिलीजियस डे है या नेशनल डे है उसका अपना हो। अब ये होली का वो अगर आप वीडियो देखें जिस पे हमारे बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है, वो 2 दिन पहले से हमने उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट की थी। यानी बलून लगा रहे थे, फ्लैग लगा रहे थे, झंडे लगा रहे थे। वो एक बड़ी ग्राउंड में चूँकि ऑर्गेनाइज़ किया गया था तो उसको हम वो सजा रहे थे और जो वो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी थी वो तकरीबन 22 से 24 स्टूडेंट्स पर मुश्तमिल थी। उस 22 स्टूडेंट्स में से 8 स्टूडेंट पाकिस्तान से थे, 2 बांग्लादेश से थे और बाकी इंडिया से थे, जो होली का जो एक फेस्टिवल है उसको ऑर्गेनाइज करने वाले थे। तो लिहाजा यहाँ पर किसी को पता भी नहीं है
کہ کون پاکستان سے ہے, کون انڈیا سے ہے, کون بنگلہ دیش سے, کون افغانستان سے, کون نیپال سے, کون افریقہ سے. یہاں صرف ایک ہی حیثیت ہے, یہاں صرف ایک ہی آئیڈینٹی ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ وہاں سمرقند اسٹیٹ میڈیکل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ہیں, اور ایک ساتھ یہ رہتے ہیں, ایک ساتھ کچن میں یہ لوگ کھانے کھاتے ہیں. ابھی ارسل ایجوکیشنل سروسز کا جو میس ہال ہے اس میں مور دین 200 اسٹوڈنٹس ایک وقت میں بیٹھ کے کھانا کھا سکتا ہے. اور آپ کبھی آئیں, ہم آپ کو ان ویڈیوز میں دکھاتے ہیں کہ وہاں انڈین, پاکستانی, بنگلہ دیشی اور یہ افغانستان کے اسٹوڈنٹ ایسے بھائیوں کی طرح بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں, کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ میرے ساتھ والی سیٹ پر کون بیٹھا ہوا ہے. تو ہمارے اس اتنے خوبصورت انوائرمنٹ کو جو بھائی چارے پر مشتمل ہے, جو محبت اور ہیومینٹی پر ڈپینڈ کرتا ہے, اس کو اس طرح سے آپ کے آگے میں ہاتھ جوڑوں گا, آپ ایسے اس کو خراب نہ کریں. آپ ہمارے یہ معصوم بچوں کے ذہنوں کو خراب نہ کریں, ان کے انوسنٹ جو ذہن جہاں پتہ ہی نہیں ہے کسی کو کہ ریسزم کیا ہوتا ہے, اور آپ ان بچوں کو اس طرح سے نیگیٹو ایجوکیٹ نہ کریں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, آپ انڈیا سے ہوں, آپ پاکستان سے ہوں, آپ بنگلہ دیش سے, افغانستان سے, نیپال سے, آپ جس بھی ملک کے ہیں, اگر آپ صرف اس وجہ سے سمرقند کو کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ سمرقند ازبکستان کی رینکنگ میں پہلے نمبر پر آنے والی یونیورسٹی ہے, یا اس لیے آپ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ انڈیا پاکستان سے سب سے زیادہ اسٹوڈنٹ سمرقند میں آنا چاہتے ہیں یا ادھر آ رہے ہیں, تو آپ اس وجہ سے شاید پریشان ہو گئے ہیں کہ اسٹوڈنٹس تو سارے انڈیا سے یا پاکستان سے سمرقند میں جانا شروع ہو گئے ہیں, تو باقی کنٹریز میں کون جائے گا یا باقی کسی یونیورسٹی میں کون جائے گا. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا, صرف اپنے کاروبار کی خاطر, صرف اپنے چند پیسوں اور روپوں کی خاطر آپ اتنا خوبصورت جو انوائرمنٹ ہے, جو ہیومینٹی پر مشتمل ہے, جو ایک دوسرے کا احترام اور رسپیکٹ کرنے والا ہے, جن کو ہمارے اسٹوڈنٹس کے ایک دوسرے کے لیے بازو کھلے ہیں, دل کھلے ہیں, اور وہ ایک دوسرے سے پیار اور محبت سے رہ رہے ہیں, ہمارے اس پیار اور محبت کے ماحول کو خراب نہ کریں. میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا, یہ ہاتھ باندھ کے, ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کر رہا ہوں, ہمارے اس خوبصورت ماحول کو چند پیسوں کے لیے, صرف اسٹوڈنٹس کو روکنے کے لیے کہ وہ سمرقند میں نہ آئیں اور وہ کسی دوسرے کنٹری یا کسی دوسری یونیورسٹی میں چلے جائیں, میں آپ سے اگین یہ کہوں گا کہ ایسا نہ کریں. اس سے آپ کو نہ اللہ معاف کرے گا, نہ بھگوان معاف کرے گا, کیونکہ یہ لوگ پیار اور محبت کا جو بھائی چارے کا ایک لیسن ہے, یہ ہر مذہب دیتا ہے. عیسائیت, یہودیت, اسلام, ہر مذہب, ہندو مت, بدھسٹ, ہر مذہب یہ کہتا ہے کہ اپنے ہاتھ اور پاؤں سے کسی دوسرے کو تکلیف مت دو. تو ہم نے یہی یہاں ایجوکیٹ کیا ہے. ارسل ایجوکیشنل سروسز کے آفس میں, ارسل ایجوکیشنل سروسز کے ہاسٹل میں, ہمارے میس میں کسی کو دور دور تک یہ پتہ نہیں ہوتا کہ کون کس کنٹری سے, کس کی کون سی نیشنلٹی ہے. تو لہٰذا ہمارے اس خوبصورت ایفرٹ کو آپ پلیز صرف چند روپوں کی خاطر بچوں کو مس گائڈ کرنے کے لیے, بچوں کو ڈرانے کے لیے یہاں سے ایسا جھوٹ نہ باندھیں. آپ اس سے آپ کا جو کاروبار ہے, آپ کا جو بزنس ہے, وہ برکت سے محروم ہو جائے گا, وہ کبھی آگے بڑھ نہیں سکتا, آپ کی کبھی برکت نہیں ہوئے گی آپ کے ان پیسوں میں. تو لہٰذا آپ اپنا کام کیجئے, اپنے اسٹوڈنٹس کو اپنی یونیورسٹی کے متعلق بتائیے اور سچ بتائیے, جس طرح ہم سچ بتا رہے ہیں. آپ اپنی یونیورسٹی کو بیچنے کے لیے, اپنے ملک کسی اور ملک میں اسٹوڈنٹس لے کے جانے کے لیے کسی دوسرے کو غلط اور بہتان نہ لگائیں, کسی دوسرے کو بلیم نہ کریں, اور وہ بھی جھوٹا بلیم آپ کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ انسانیت کے بھی مجرم ہیں اور آپ اللہ اور بھگوان کے بھی مجرم ہیں. تو لہٰذا ہمارے اس خوبصورت ایک باغیچے کو, ایک خوبصورت ایک باغ اور گلستان ہم نے بنایا ہے, ہمارے اس گارڈن کے خوبصورت پھولوں کو آپ مسلیں نہ, ان خوبصورت پھولوں کو جو ہے آپ خزاں کی نظر مت کیجیے. آپ کی مہربانی ہے, انہیں ہنستا مسکراتا رہنے دیں, انہیں ہم اچھے طریقے سے ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں, نگہداشت کرتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ, بہت شکریہ کہ آپ ہمارے الزام نہ لگائیے, آپ ہمیں ناحق بدنام نہ کیجیے. اگر کوئی گناہ کریں گے, کوئی غلط کریں گے, تو آپ ضرور لوگوں کو بتائیے, آپ کا حق بنتا ہے. لیکن اگر ہم جب ٹھیک کر رہے ہیں تو ہمارے ٹھیک کو غلط بنا کر نہ پیش کریں. تھینک یو ویری مچ.